ओके, मैं म्यूट हो रहा हूँ, ठीक है? मैं म्यूट रहूँगा, अब देख लो। ओके ओके। हेलो, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। ये आज का सेशन फाइनल ईयर के गाइडेंस के हवाले से है। हमारे साथ हमारे गेस्ट डॉक्टर शगुफ्ता और डॉक्टर कंदील साहिबा मौजूद हैं। इसका मकसद बेसिकली यही है कि जो फाइनल ईयर के नए स्टूडेंट्स हैं उसको बुक्स की सिलेक्शन में और फिर इस तरह से हाउ टू स्टडी, व्हाट रिसोर्सेज शुड वी सेलेक्ट, तो इन सारे कंफ्यूजन्स को दूर करने के लिए है। और मैं अपने दोनों गेस्ट्स का स्पीकर्स का बहुत मशकूर हूँ कि उन्होंने हमें टाइम दिया। थोड़ी सी टेक्निकल इश्यूज आ रही थी तो इसकी वजह से हम थोड़ा लेट हुए अपने टाइम से। हमारा टाइम 9:45 था, लेकिन कुछ टेक्निकल इश्यूज थे तो इसकी वजह से हम लेट हुए ना। मैं अभी जो स्टेज है वो डॉक्टर शगुफ्ता को देता हूँ। डॉक्टर शगुफ्ता अभी आप लोगों से मुखातिब होगी। जी डॉक्टर शगुफ्ता। हेलो, वी आर लाइव। हेलो डॉक्टर कंदील, कैन यू हेयर मी? जी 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 आप शुरू करें, हम लाइव हैं। चलिए, अस्सलाम वालेकुम। आई एम डॉक्टर कंदील, एक्स केजीएम साइड। अच्छा, मैं अभी आपको फाइनल ईयर के बारे में, सब्जेक्ट्स के बारे में बताऊं कि कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं। तो इसमें सबसे पहले तो पीडियाट्रिक्स, ऑब्स्टेट्रिक्स, सर्जरी है। और ये मुझे अपनी आवाज़ वापस आ रही है। कंदील, हेलो, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी आपकी आवाज़ आ रही है, लेकिन जब मैं अनम्यूट होता हूँ तो फिर आपका आवाज़ ब्रेक होता है, ठीक है? जी आप बोले, आपकी आवाज़ आ सबसे रही। पहले पीड्स और ऑब्स्टेट्रिक्स के बारे में शगुफ्ता बताएगी। शगुफ्ता, आप पहले बता दो। जी जी। अस्सलाम वालेकुम, आई एम शगुफ्ता बीबी फ्रॉम केजीएमसी। रिसेंटली मैंने एग्जाम दिए और आपको हम गाइड करेंगे फाइनल ईयर के सब्जेक्ट्स के हवाले से। बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं कि कौन से बुक्स पढ़े और क्या क्या चीज़ें कवर करनी होती है। तो फाइनल ईयर में हमारे पास जो है ये जो आधा पोर्शन है ये मैं कवर करूँगी, आगे फिर मेरी फ्रेंड डॉक्टर कंदील कवर करेगी। तो पीड्स और ऑब्स जो है मैं कवर करूँगी, सर्जरी और मेडिसिन फिर डॉक्टर कंदील आपको बताएगी। तो इस तरह है कि फाइनल ईयर में 4 ब्लॉक्स होते हैं ना, तो NOPQ। तो एंड में जो है हमारे पास फाउंडेशन, ब्लड और MSK मॉड्यूल्स होती है इस ब्लॉक में। फिर O होता है ब्लॉक, उसमें कार्डियो रिस्पिरेटरी मॉड्यूल्स होते हैं 2। सही है। फिर थर्ड ब्लॉक जो होता है वो हमारे पास P ब्लॉक है, उसमें हमारे पास इंडो और रिप्रोडक्शन और हमारे पास रीनल आ जाता है। सही है। तो रिप्रोडक्शन में मोस्टली हमारे पास ऑब्स ही कवर होता है। सही है। फिर लास्ट वन जो है क्यू ब्लॉक है, उसमें हमारे पास जो 3 मॉड्यूल्स है, मल्टी सिस्टम है और GIT है और न्यूरोसाइंस है। तो सबसे पहले तो हम सब्जेक्ट्स कवर करेंगे। इसमें हमारे पास पीड्स है, ऑब्स है, सर्जरी, फिर उसके सब कैटेगरीज है, ऑर्थोपेडिक्स, न्यूरो सर्जरी और मेडिसिन, उसमें फिर डर्मा, मोस्टली और भी चीजें हैं इसमें, लेकिन डर्मा भी इंक्लूडेड है। सही है। फरहाद, नेक्स्ट करें आप स्लाइड। अच्छा, बुक्स फॉर फाइनल ईयर। तो
پیڈز میں جو ہے ہمارے پاس جو بکس ہے مین تو پرویز اکبر ہی ہے جو کہ بہت ہی ایئرس سے چلتا آ رہا ہے. تو یہی مین ٹیکسٹ بک ہے ہمارا KMU والا جو ہے. تو یہی پڑھنا ہے آپ نے. اس کے علاوہ اور بھی بکس ہے جو کہ آپ سائڈ وائز پڑھ سکتے ہو, جیسے کیپلن اور عرفان مسعود ہے نا, یہ شارٹ بکس ہے ہمارے پاس. تو یہ بھی آپ لوگ پڑھ سکتے ہو. لیکن مین جو ہمارا ٹیکسٹ بک ہے جس میں ساری چیزیں کور ہو جاتی ہے آپ کے پاس, اور KMU میں بھی یہی ریکمینڈیڈ ہے. صحیح ہے. اس کے جو سارے MCQ پوائنٹس جو اتھینٹک ہوتی ہے نا, تو وہ اسی کے بیس پہ ہی ہوتے ہیں, پرویز اکبر. صحیح ہے. اور آبس جو ہے اس میں ہمارے پاس جو ہے 10 ٹیچرز ہے, ارشد چوہان ہے اور کپلن ہے, اور ایک اور بک بھی ہے جو ادھر مینشن نہیں ہے, عرفان مسعود. صحیح ہے, وہ بھی ہے آبس کی. تو وہ بھی بہت اچھی بک ہے. لیکن ہمارے پاس جو ہمارے ٹیچرز بھی بتاتے ہوتے ہیں سارے پروفیسرز, تو وہ 10 ٹیچرز کو ہی پریفر کرتے ہیں. صحیح ہے. اور وہ انف ہی ہوتا ہے, اس میں ساری چیزیں ہیں. لیکن کچھ ٹاپکس ہے جو کہ اس میں ہمارے موڈیول میں ہے لیکن اس بک میں مینشن نہیں ہے, جیسے IUGR اور IUGDs. تو یہ IUDs ہے جو, تو وہ ارشد چوہان سے بندہ کور کر لیتا ہے. صحیح ہے. لیکن ارشد چوہان جو ہے وہ اس طرح ہے کہ آپ سال کے سٹارٹ سے پڑھو تو وہ پڑھ لیتا ہے بندہ, لیکن آخر میں ریویژن بہت زیادہ مشکل ہوتی ہے کیونکہ ہمارا ماڈیولر سسٹم ہے اور اس میں کورس بہت ہی زیادہ ہے. کورس کا برڈن ہمارا بہت زیادہ ہوتا ہے. پہلے تو کنونشنل سسٹم میں اس طرح ہوتا تھا کہ بس پیڈز A اور B, میڈیسن A اور B, اس طرح ان کے الگ الگ پیپر ہوتے تھے, 7 پیپرز ہوتے تھے ان کے. تو ان کا پیپر جو کورس کا برڈن ہوتا تھا وہ اتنا نہیں ہوتا تھا, وہ کور ہو جاتا تھا. تو وہ ارشد چوہان بھی پڑھ لیتے تھے تو انف ہوتا تھا. لیکن ہمارا جو ہے ہمارا اس میں آبس بھی ہے, ہمارا جو یہ والا موڈیول ہے جس میں آبس ہے, رینل بھی ہے اور ہمارے پاس اینڈو بھی ہے نا. تو اس کی میڈیسن بھی اور پھر سرجری بھی ہم نے پڑھنی ہوتی ہے نا. جیسے اس میں ہمارے پاس اس کی جو سرجری کا پورشن ہے تو رینل میں یورولوجی فل چنک ہے, تو وہ بھی بہت زیادہ مشکل بھی ہے اور زیادہ بھی ہے. اس طرح انڈو میں سے اور آبس والا جو سرجری پورشن ہے بریسٹ, وہ بھی ہم نے پڑھنا ہوتا ہے. تو اس طرح ہمارا کورس پھر بہت زیادہ ہو جاتا ہے نا. جی کٹ رہا ہے بار بار. کٹ رہا ہے. اچھا, ابھی صحیح آ رہا ہے؟ ابھی آواز صحیح ہے؟ ہیلو, کلیئر آ جی جی رہی ہے؟ آپ کنٹینیو رکھیں. اچھا صحیح ہے. صحیح. اچھا, تو اس طرح ہے کہ ہمارا جو اسٹینڈرڈ بک آپ نے پڑھنی ہوتی ہے وہ 10 ٹیچرز ہے, لیکن کچھ ٹاپکس جو ہمارے کور نہیں ہو سکتے اس سے, تو وہ ارشد چوہان سے آپ پڑھ لے. پھر جو عرفان مسعود ہے وہ بھی بہت ہی زیادہ اچھی بک ہے, وہ میں نے پڑھی ہوئی تھی خود اس کے ساتھ. تو وہ اس طرح ہے کہ 10 ٹیچرز کا بالکل سمرائز فارم ہے. صحیح ہے. عرفان مسعود تو وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہو, اور کا پلان بھی آپ پڑھ سکتے ہو. صحیح ہے. پھر اور ایکسپلینیشن کے لیے اگر آپ پڑھنا چاہتے ہو. لیکن پیڈز میں جو اسٹینڈرڈ بک ہے وہ پرویز اکبر ہے, اور آپس کے لیے جو ہے 10 ٹیچرز ہے, اس کے ساتھ عرفان مسعود بھی آپ پڑھ سکتے ہو, اور کچھ ٹاپکس ارشد چوہان میں سے بھی. اور یہ باقی پورشن جو ہے ڈاکٹر قندیل کور کرے گی. آگے جو ہے نیکسٹ کرے فرحاد. ہیلو. ہاں صحیح ہے. تو اب جو بہت زیادہ اسٹوڈنٹس اس طرح ہوتے ہیں, میں خود بھی اس طرح کرتی تھی کہ میں ویڈیوز بہت زیادہ دیکھتی تھی نا, تو ویڈیوز بہت زیادہ ہیلپ فل ہوتی ہے کیونکہ بک کچھ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ صرف بک پڑھ کے بھی ان کو صحیح سمجھ آ جاتا ہے نا, لیکن کچھ اسٹوڈنٹس جو ہے وہ ویڈیوز پہ ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے. کیونکہ ایٹا کے ٹائم سے میں خود بھی ویڈیوز پہ بہت زیادہ عادی تھی نا, تو ابھی تک میں جو ٹاپک مجھے پڑھنا ہوتا ہے نا وہ پہلے میں ویڈیو میں دیکھ لیتی ہوں, سمجھ لیتی ہوں, پھر بک میں جا کے پڑھتی ہوں نا. تو اب کون کون سی ویڈیوز ہے جو آپ کو ہیلپ کر سکتے ہیں اس میں. تو پیڈز میں جو ہے ہمارے پاس جو مین ٹاپکس ہے وہ ہم نے جو کور کرنے ہوتے ہیں وہ ہے گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ, نیونیٹولوجی جو کہ بہت ڈفرینٹ سا ٹاپک ہوتا ہے نا پیڈز میں, ہیماٹولوجی, MSK, CNS, انڈو, GIT, CVS, ریسپریٹری, نیفرو اور میل نیوٹریشن, یہ سارے جو ہے ہمارے موڈیولر وائز جو ہے ٹاپکس جو ہے وہ کور ہو جاتے ہیں ڈفرینٹ موڈیولز میں. صحیح ہے. تو یہ جو پیڈز ہے وہ میڈیسن کے ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے, کیونکہ میڈیسن کے موسٹلی ٹاپکس اگر آپ پڑھ لو تو پیڈز میں پڑھنے کی تھوڑا سا اگر ڈفرینٹ ڈرگز ڈوزز وغیرہ ہو وہ چلڈرن کے لیے تھوڑے ڈفرینٹ ہو جاتے, پیڈیاٹرک ایج کے لیے تھوڑی سی چیزیں تھوڑی بہت ڈفرینٹ ہو جاتی ہے. باقی جو ہے
इस तरह मेडिसिन से कवर हो जाता है, सही है। तो अगर आप मेडिसिन पढ़ रहे हो तो उसी का जो वो वाला टॉपिक है वो आप पीड्स में भी पढ़ो, तो आपको बहुत हेल्प करती है, आपका टाइम बच जाता है और आपको समझने में भी आसानी हो जाती है, आप जल्दी समझ जाते हो क्योंकि वो मेडिसिन में आपने पढ़ा होता है, सही है। लेकिन कुछ टॉपिक्स है जैसे न्यूनेटोलॉजी है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है, इस तरह कुछ टॉपिक्स है, मेल न्यूट्रिशन है, वो बिल्कुल पीड्स के जो है डिफरेंट टॉपिक्स होते हैं, तो वो आपने इस तरह पढ़ने होते हैं। तो कौन कौन से वीडियोस आप देख सकते हो, कैप्लिन की वीडियोस बहुत अच्छे होते हैं, बीएनबी जो कि स्टेप्स के लिए भी लोग पढ़ते होते हैं, तो इसके वीडियोस, डिक्टोरियल, प्रिपलेडर जो है, इसके जो बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन पर आपको चाहिए होते हैं, तो प्रिपलेडर के लेक्चर्स ये पीडीएफ फॉर्म में भी अवेलेबल होते हैं, तो ये आप लोग देख सकते हो, सही है। अच्छा, इसमें मेंशन नहीं है लेकिन एक और वीडियोस भी है चैनल के, अन अकेडमी जो है, अन अकेडमी के वीडियोस है, डॉक्टर आनंद जो है वो बहुत ज्यादा मजे के वीडियोस होते हैं, वो मैंने खुद देखे, उसके उसके वीडियोस जो है न्यूनेटोलॉजी के बहुत ही ज्यादा अच्छे वीडियोस होते हैं उसके, सही है। बहुत मजे के एक्सप्लेनेशंस होते हैं इसमें, उसमें फिगर्स भी बहुत ज्यादा अच्छी तरह वो एक्सप्लेन करते हैं ना, तो ये वीडियोस आप लोग देख सकते हो, ये बहुत ज्यादा आपको हेल्प करेंगे इसमें, सही है। अच्छा, नेक्स्ट करें आप फरहाद। अच्छा, अब नेक्स्ट जो पोर्शन हमारा आता है ऑब्स, सही है। तो बुक्स तो मैंने बता दी आपको, इसके लिए आप कौन कौन से वीडियोस देख सकते हो, तो वो भी कैप्लन और प्रेपलेडर ट्यूटोरियल है, और ऑब्स बाय डॉक्टर सोनाली चंद्रा, ये भी अन अकेडमी वाली एक मैम है और ये पढ़ाती होती है, बहुत ही ज्यादा मजे के कंसेप्ट्स क्लियर करवाती है आपकी। तो आप अगर कोई टॉपिक पढ़ रहे हो तो आप पहले वीडियो देख लो, तो आप जब टॉपिक पढ़ोगे वो आपको पढ़ने में बहुत ज्यादा आसानी होगी, सही है। और फिर अगर बहुत जल्दी रिव्यू अगर आप करना चाहते हो एक टॉपिक का और आप कहते हो कि मेरा जल्दी रिवाइज हो जाए या इस तरह, तो आप सेल्फलेस की बाजी को भी सुन सकते हो, सही है, हमारी ऑल टाइम फेवरेट जो फर्स्ट ईयर से चली आ रही है, तो वो भी बहुत अच्छा, मतलब वो करवाती है रिविजन, सही है। तो इस तरह ये दोनों पोर्शन इसी तरह ही कवर कर सकते हो। अभी आपको समझ आ रही है जो मैं बोल रही हूँ? हेलो। जी जी, कंटिन्यू कंटिन्यू रखें, आपकी आवाज़ बिल्कुल क्लियर है। अच्छा, सही है, बस इधर तक ही था मेरा पोर्शन, आगे फिर डॉक्टर कंदील प्रोसीड करेगी, और अभी अगर आपका कोई क्वेश्चन हो या कोई बात क्लियर नहीं हो तो आप पूछ सकते हो। फरहाद, आवाज आ रही है मेरी? हेलो। सेशन को हम कंटिन्यू करते हैं, अगर कोई क्वेश्चन होता है तो वो हम एंड में कर देख लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप प्लीज़ नेक्स्ट स्लाइड कर दें। जी। अच्छा, तो सर्जरी जो है ये मैं सर्जरी मेडिसिन में कवर करूँगी। सबसे पहले सर्जरी में डिफरेंट सब पोर्शंस है ना, लाइक जनरल सर्जरी हो गया, न्यूरो सर्जरी, यूरोलॉजी, बर्न्स एंड प्लास्टिक सर्जरी, जीआईटी एंड एंडोक्रिनोलॉजी है। तो सबसे पहले ये मैं बताऊँगी कि जनरल सर्जरी के लिए अलग से एक बुक आती है जो कि डोगर सर्जरी की बुक है। तो वो कन्वेंशनल सिस्टम में तो आपको ऑलमोस्ट वो फुल कवर करनी पड़ती थी, लेकिन अब चूँकि मॉड्यूलर सिस्टम में उसमें से कुछ चैप्टर्स इंक्लूड हैं, तो वो मोस्टली आपके डोगर सर्जरी से कवर हो जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे टॉपिक है जो मॉड्यूलर ऐड हुए हैं वो डोगर सर्जरी में नहीं है, तो वो आपको या तो किसी टीचर्स के लेक्चर से करने पड़ते हैं या फिर आपको बेली एंड लव से करने पड़ेंगे। तो उसमें एक टॉपिक था सर्जिकल सेफ्टी वाला, और एक जो दूसरा टॉपिक था वो हमारा था ERAS, इनहेंस रिकवरी आफ्टर सर्जरी। तो ये जो दो टॉपिक्स हैं ये जनरल सर्जरी की डोगर्स की बुक में अवेलेबल नहीं है, तो ये आप लोग जो बेली एंड लव से कर सकते हो। बाकी जो आपकी जनरल सर्जरी का पोर्शन है मोस्टली वो आपका
डोगर जो सर्जरी वाली जनरल सर्जरी की बुक्स है उससे कवर हो जाती है। और नेक्स्ट फिर आता है न्यूरो सर्जरी। तो न्यूरो सर्जरी का एक अलग से पोर्शन है जो सिस्टेमिक सर्जरी है उसकी डोगर्स की, उसमें एक अलग से एक चैप्टर है, लेकिन उसमें टॉपिक्स जो हमारे मॉड्यूल में गिवन है वो उसमें अवेलेबल नहीं है। तो वो वाले टॉपिक जो मैंने खुद किए थे वो मैंने मोस्टली वीडियो से किए थे, या फिर एक है हैंडबुक ऑफ न्यूरो सर्जरी, तो उसमें वो वाले टॉपिक्स अवेलेबल हैं। तो वो वाले मैंने हैंडबुक ऑफ न्यूरो सर्जरी से किए थे। बहुत से ऐसे टॉपिक्स लाइक सेरिंगोमाइलिया हो गया, इस तरह के टॉपिक्स थे जो कि डोगर्स में भी अवेलेबल नहीं है और वो बेले में भी अवेलेबल नहीं है। तो हैंडबुक ऑफ न्यूरो सर्जरी से आपको वो करने पड़ेंगे अगर, क्योंकि लेकिन इसके MCQs 4 to 5 है, कुछ अगर कोई स्किप करना चाहता है बाकी चीज़ों की अगर उसकी ग्रिप है तो वो कर सकते हैं, लेकिन मैंने खुद जो है वो हैंडबुक ऑफ न्यूरो सर्जरी से किए थे। यूरालजी का फुल पोर्शन आप डोगर सर्जरी से कर लो तो वो आपका उससे कवर हो जाता है जो सिस्टेमिक सर्जरी है। फिर एक है बर्न्स एंड प्लास्टिक सर्जरी, तो इसके 2 चैप्टर है जनरल सर्जरी में, वो आपके मोस्टली इसके इतने MCQs नहीं है, 4 to 5 MCQs हैं, तो वो भी आपका जनरल सर्जरी जो डोगर्स के वहाँ से कवर हो जाता है। GIT का पोर्शन जो है ये जो है मोस्टली हमने 4th ईयर में इसमें बहुत सी चीज़ें कवर कर ली थी, लेकिन अभी जो है फाइनली ईयर में दोबारा से इसमें से हमारे कुछ MCQs जो थे वो रिपीट हुए थे 4th ईयर वाले टॉपिक से, और कुछ ऐसी चीज़ें थी जो हमारे ऑस्पी में आई थी 4th ईयर वाली। तो इसलिए जो है GIT के क्वेश्चन को आपने बहुत अच्छे तरीके से करना है। इसके MCQs टोटल आई थिंक 17 MCQs थे, लेकिन उसके लिए आपको फुल जो है वो सिस्टेमिक जो डोगर सर्जरी है उससे कवर हो जाते हैं ऑलमोस्ट। फिर एंडोक्रिनोलॉजी का एक चैप्टर है सिस्टेमिक डोगर सर्जरी से, वो भी उससे कवर हो जाता है उसके लिए जो है। लेकिन ये है कि आपको साथ में लेक्चर देखने की भी ज़रूरत होती है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो बुक में नहीं होती, आपको समझ नहीं आ रही होती, तो उसके लिए लेक्चर देखना बहुत ज़रूरी है। मैंने खुद जो लेक्चर्स देखे थे वो मैंने डॉक्टर ट्यूटोरियल के देखे थे, ये आप ऑनलाइन अवेलेबल हैं, डिफरेंट ग्रुप्स में इसकी वो लिंक शेयर होता है, उस पर अवेलेबल हैं। और ये है कि ये थोड़े लेंथी होते हैं, एक टॉपिक के लिए तकरीबन कोई 30 मिनट्स का होता है, कुछ 1.5 आवर का भी होता है, तो ये डिपेंड करता है टॉपिक टू टॉपिक। लेकिन ये है कि ये मोस्टली जो है बेली एंड लव से इसको वो कवर करते हैं, और जितनी भी न्यू गाइडलाइंस होती हैं सारी वो इसके बारे में बताते हैं। तो इसलिए मैंने तो ऐसे करती थी कि मैंने प्रेप्स में ये देखना स्टार्ट किया था, और जो भी टॉपिक में होता था उसके साथ में अपने नोट्स जो है वो कुछ जो है अपनी बुक के ऊपर लिख लेती थी स्टिकी नोट्स के तौर पे, और कुछ जो है मैंने इसके लिए अपने अलग से नोट्स बनाए थे। और ये बहुत अच्छे हैं, मतलब इससे आपके कंसेप्ट भी बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो जाते हैं, और न्यू गाइडलाइंस जितनी भी होती है वो आपको बताते हैं, और MCQs पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको ये बताते हैं कि क्या क्या MCQs आ सकते हैं। और प्रेपलेटर भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। मुझे तो इस वक्त वीडियोज़ नहीं मिली थी, लेकिन इसकी मैंने नोट्स देखे थे, इनके नोट्स भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और ये वीडियोस भी बहुत अच्छे हैं। लेकिन इसका ये एक मसला है कि ये थोड़े लेंथी होंगे, अगर आप स्टार्ट ऑफ द सेशन से इसको साथ लेके चलोगे तो ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और मोस्टली ये 2 अवेलेबल हैं जो अच्छे हैं। उसके अलावा कुछ लोग जो होते हैं जो कि ज़्यादा लेंथी वीडियोज़ नहीं देख सकते, क्विक रिवीजन चाहते हैं, तो उनके लिए सेल्फलेस भी अवेलेबल है, तो वो सेल्फलेस से हेल्प ले सकते हैं। नेक्स्ट प्लीज़। तो ये मैंने बता दिया न्यूरो सर्जरी के बारे में, इसके जो टॉपिक्स है डोगर्स में एक चैप्टर है, उससे आपके टॉपिक्स कवर नहीं होंगे, तो इसके लिए आप हैंडबुक ऑफ न्यूरो सर्जरी उससे कर सकते हो। अच्छा, एक अलग से पोर्शन है आर्थोपेडिक्स का, ये मोस्टली आपका जो MSK मॉड्यूल है उसमें आता है, और ये आपका फर्स्ट ब्लॉक में आता है, ब्लॉक N में। तो इसके कुछ आई थिंक 8 MCQs थे, मुझे अब से याद नहीं है, लेकिन इसके जो टॉपिक्स हैं वो हमारा एक अलग से डोगर्स में चैप्टर है, लेकिन वो वाले जो वो टॉपिक्स है वो हमारे मॉड्यूल में गिवन नहीं है। लेकिन उससे फिर भी ऑस्पी में बहुत से स्टेशंस आए थे, लाइक फ्रैक्चर्स हो गए, उसके अलावा हमारे ऑस्टियोपोरोसिस हो गया, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो गया, इस तरह की चीज़ें जो थी वो हमारे ऑस्पी में भी फ्रैक्चर से आए थे। हालांकि हमारे मॉड्यूल में फ्रैक्चर मेंशन नहीं थे, लेकिन क्योंकि ये प्रीवियस क्लासेस में आई थिंक 3rd ईयर में हमने पढ़े थे, इसलिए वो अभी MCQs हमारे आए थे। तो उसके लिए तो मतलब फ्रैक्चर्स के लिए आई थिंक डोगर्स जो है वो उससे तो कवर हो जाता है, लेकिन कुछ हमारे न्यू ऐसे टॉपिक्स थे जो डोगर्स में नहीं थे। उसमें कुछ एक आई थिंक रूमेटाइड आर्थराइटिस का था, पोलियो का टॉपिक था, और कुछ 1-2 टॉपिक्स और थे जो उस बुक में अवेलेबल नहीं थे। तो उसके लिए हमने ये जो प्रेप लेडर के लेक्चर्स हैं उसमें उसके नोट्स अवेलेबल हैं, तो आप वो वाले जो है नोट से कर सकते हो, या आपके टीचर्स की कोई स्लाइड्स वगैरह अवेलेबल हैं। तो हमारे जो ग्रुप्स में डिफरेंट स्लाइड्स भी शेयर हुई थी ना, तो वो बहुत अच्छी थी, मैंने उनसे किए थे। या फिर यूट्यूब पे आप वीडियोस वगैरह देख सकते हो उसके लिए, क्योंकि वो टॉपिक्स बहुत हाई लेवल के थे, लाइक पोलियो में आर्थोपेडिक और रूमेटाइड आर्थराइटिस के कैसे जो है वो ट्रीटमेंट करेंगे आर्थोपेडिकली, तो वो वाले टॉपिक्स थे जो कि बुक में अवेलेबल नहीं थे, और मोस्टली वो बेली एंड लव में भी अवेलेबल नहीं थे। तो इसलिए जो है
میں نے تو خود جو ہے وہ ٹیچرس کے سلائڈ سے کیے تھے اور ساتھ میں جو میں نے یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھی تھی. نیکسٹ. میڈیسن تو تقریباً آپ کو فل بک کور کرنی ہے. ڈفرینٹ ماڈیولس میں اس کے ڈفرینٹ پورشنس ہیں. بکس جو ہیں میڈیسن کی، جو کہ ویسے تو سارے ہمیں ٹیچر یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ ڈیوڈسن پڑھو، لیکن یہ مسئلہ ہے کہ ڈیوڈسن آپ ایک بار اس کو پڑھ تو لو گے، لیکن بعد میں آپ کو اس کی ریویژن کرنا، اس کو یاد رکھنا، وہ بہت زیادہ مشکل تھا. تو میں نے ساتھ ساتھ ڈیوڈسن ایک بار ریڈ کی تھی، لیکن بعد میں پریپس میں تو میں اس کو بالکل بھی، اور بعد میں جب ریویژن کی تھی میں اسے نہیں کر سکتی تھی. تو اس لیے جو ہے میں نے ایک جو ہے عرفان مسعود اور اسٹیپ اپ کی بک فالو کی تھی. اب یہ 2 بکس ہیں جو کہ لوگ موسٹلی فالو کرتے ہیں، اور یہ ہر ایک پرسن کا اپنا وہ چوائس ہے. کچھ لوگوں کو اسٹیپ اپ زیادہ اچھی لگتی ہے، کچھ لوگوں کو عرفان مسعود زیادہ اچھی لگتی ہے. اور ان دونوں میں یہ ڈفرینس ہے کہ عرفان مسعود میں ٹو دا پوائنٹ بات لکھی ہوتی ہے. لائک یہ ایک ٹاپک ہے، اس میں آپ نے یہ اس کی سمٹمس ہوں گے، یہ اس کی انویسٹیگیشن ہے، یہ اس کی ٹریٹمنٹ، کچھ بھی ایکسپلینیشن وغیرہ اس میں گیون نہیں ہے. تو اس لیے کچھ لوگ تو مطلب اس کو بھی جن کا رٹا اچھا ہے وہ تو لگا سکتے، لیکن کچھ لوگوں کو کنسیپٹ چاہیے ہوتے تو اس میں کنسیپٹ بالکل بھی نہیں ہے. اگر آپ نے اس کے کنسیپٹ لینے تو آپ اس کے ساتھ BNB کی ویڈیوز دیکھ کے ساتھ نوٹ کر سکتے ہو، تو وہ آپ کو ہیلپ کر سکتا ہے. لیکن ایسے کہ مجھے اس لیے عرفان مسعود زیادہ اچھی نہیں لگتی تھی، وہ ٹو دا پوائنٹ بات ہے، کیونکہ مجھے زیادہ کنسیپٹ والی چیزیں اچھی لگتی تھی. تو اس لیے جو ہے میں نے ساتھ میں اسٹیپ اپ بھی پڑھی تھی. لیکن کچھ ایسے ٹاپکس تھے جو کہ میں نے بالکل اسٹیپ اپ سے پڑھے تھے، کچھ ایسے تھے جو کہ میں نے بالکل عرفان مسعود سے کیے تھے. اب جیسے ریسپائریٹری اور نیفرولوجی ہو گیا، اور GIT کے کچھ ٹاپکس، یہ سارے میں نے اسٹیپ اپ سے کیے تھے، اور ساتھ میں نے کیپلان سے بھی ان 2 بک سے میں نے کیے تھے. اور جو باقی ہیماٹولوجی، ریوماٹولوجی ہو گیا، CVS ہو گیا اور نیورولوجی، یہ میں نے سارے جو ہے اس سے کیے تھے، عرفان مسعود سے کیے تھے. لیکن یہ میں ایسے کرتی تھی کہ ساتھ میں ڈیوڈسن کے جو ایکسٹرا پوائنٹس ہوتے تھے وہ عرفان مسعود کے اوپر میں لکھ لیتی تھی. ساتھ میں BNB کے لیکچرز دیکھتی تھی، وہ کوئی ایکسٹرا پوائنٹ ہو وہ بھی میں اس کے اوپر نوٹ کر لیتی تھی. کیونکہ پھر جب آپ ریویژن کرتے ہو تو آپ ڈفرینٹ بک سے کنسلٹ نہیں کر سکتے، وہ مشکل ہوتا ہے. تو میں نے اس کے اوپر اپنے نوٹس وغیرہ سارے ساتھ ساتھ میں اس کے اسٹیکی نوٹس کے اوپر یا بک کے اوپر جو بھی خالی اسپیس ہوتی تھی میں اس کے اوپر لکھ لیتی تھی. اور ڈیوڈسن سے آپ نے کیا کیا چیزیں کرنی ہے، خاص طور پہ جو اس کے ٹیبلس ہیں اور جو اس کے فلو چارٹس ہیں وہ آپ نے ضروری کرنے ہیں. لائک CVS میں اس کے بہت اچھے فلو چارٹس بنے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ GIT میں اس کے بہت زیادہ اس کے جو ہے وہ جو فلو چارٹس ہیں اور اس کی جو ٹیبلز وغیرہ وہ آپ نے لازمی کرنے ہیں. اور اس طرح ریسپائریٹری میں وہ والی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ آپ نے ڈیوڈسن سے کچھ نہ کچھ اس کے ٹیبلز آپ نے کرنے ہیں. باقی جو ہے کچھ لوگ کیپلان بھی بک یوز کرتے ہیں. کیپلان بھی بہت اچھی بک ہے، لیکن وہ پرسن ٹو پرسن وہ ویری کرتے ہیں نا. جو لوگ اس کے صرف لیکچر سنتے ہیں تو وہ ساتھ میں کیپلان کی بک یوز کرتے ہیں. میں نے خود جو ہے ریسپائریٹری کے لیے بھی کیپلان کے لیکچر تھوڑے بہت دیکھے تھے اور اس کی بک سے کچھ ٹاپکس پڑھے تھے، لائک ایسما اور COPD وغیرہ، تو وہ مجھے اچھے لگے تھے. اور نیفرولوجی کے کچھ ٹاپکس میں نے کیپلان کی بک سے کیے تھے تو مجھے اچھا لگا تھا. لیکن باقی جو ہے وہ آپ کی اپنی مرضی کے، آپ لوگ عرفان مسعود یوز کرتے ہو، اسٹیپ اپ یوز کرتے ہو، یا پھر آپ لوگ کیپلان یوز کرتے ہو. اور ڈیوڈسن جو ہے وہ تو آپ لوگ اگر کوئی اس کو کور کر سکتا ہے تو اچھا ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ لوگ پورا ایک ٹاپک پڑھ لو گے، آپ کو کنسیپٹ بھی سمجھ آ جائے گا. لیکن اگر آپ کو کوئی فنگر ٹپس پہ پوچھے گا کہ اس کی کیا انویسٹیگیشن ہے، اس کی کیا سمٹمز ہے، تو وہ ڈیوڈسن سے اس طرح یاد رہنا بہت زیادہ مشکل تھا. اور لیکچرز جو آپ نے دیکھنے ہیں، میں نے خود جو ہے وہ اس کے لیے BNB کے لیکچرز دیکھے تھے. اور خود پریپ لیڈر کے مجھے لیکچر اس وقت میں تو، لیکن میں نے خود BNB کے سارے لیکچر لکھے تھے کیونکہ اس کے کنسیپٹ بہت زیادہ اچھے ہوتے بھی شارٹس ہیں، اس کے کنسیپٹ بھی بہت اچھے ہیں. لیکن اگر آپ کو پریپ لیڈر کے لیکچر اگر آپ اسٹارٹ سے دیکھ رہے ہو تو مطلب مجھے تو اس سے بیسٹ اور کچھ بھی نہیں لگتا. پریپ لیڈر وہ ہر چیز آپ کو بتائے گا کہ فرسٹ لائن انویسٹیگیشن، نیکسٹ ٹریٹمنٹ پلان، اس طرح کے جو کوشچن آتے ہیں ہمارے ایگزام میں MCQs موسٹلی اسی طرح کے آتے ہیں. تو وہ ساری چیزیں پریپ لیڈر میں بہت اچھی طریقے سے کور ہیں. ان کے لیکچرز نوٹس بھی ساتھ میں اویلیبل ہیں، آپ کو زیادہ نوٹ کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، تو آپ بعد میں ان سے کنسلٹ کر سکتے ہو. اور کچھ لوگ اسموسس کی ویڈیوز بھی دیکھتے ہیں، وہ بہت شارٹ ویڈیوز ہوتی ہیں تو اچھی ہیں، لیکن اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، آپ کے ریویژن چاہتے تو آپ دیکھ سکتے ہو. اور کیپلان کے لیے بھی میں نے بتایا کہ کیپلان کے لیکچرز کے ساتھ اگر آپ ان کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہو تو وہ اچھے آپ دیکھ سکتے ہو. سیلف لیس کو خود میں اتنا پریفر نہیں کرتی تھی، لیکن یہ کہ اگر کوئی ایوریج اسٹوڈنٹ ہے وہ باقی چیزیں کور نہیں کر سکتا مطلب اور باقی لیکچر سے، تو سیلف لیس اس کے لیے اچھا ہے. نیکسٹ. اچھا، پھر ایک ہے سائکیٹری کے لیے. سائکیٹری کے لیے تو مجھے تو BNB بیسٹ لگا تھا.
اب BNB کے جو لیکچرز ہیں وہ آپ جو نوٹس ہیں وہ آپ پرنٹ آؤٹ کروا لو اور اس کے لیکچر ساتھ میں سنو، تو وہ اس سے آپ کی آلموسٹ تقریباً ساری سائکیٹری کور ہو جائے گی، کیونکہ اس میں بہت زیادہ ڈیٹیل میں گیون ہے۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ کیپلان کے لیکچر کرتے ہیں، کیپلان کے بھی لیکچرز اچھے ہیں اور ایزیلی مطلب آپ کو سمجھ آ جاتی ہے، لیکن میں خود جو ہے وہ BNB کو زیادہ پریفر کرتی ہوں۔ اور پھر ایک آتا ہے ڈرماٹولوجی۔ ڈرماٹولوجی کا ہمارا پورشن جو ہے وہ میڈیسن میں ایک الگ سے مطلب اس کا جو فرسٹ ماڈیول ہے اس میں کافی MCQ بھی بہت زیادہ ہے اور اس کے آسپیسٹیشنز بھی 3 آسپیسٹیشنز ہیں، تو آپ کو جو ہے ڈرماٹولوجی کے اوپر خاص طور پہ مطلب زیادہ فوکس کرنا پڑتا ہے۔ تو اس میں یہ تھا کہ بک جو ڈرماٹولوجی کے ہمارے ٹاپکس تھے نا وہ عرفان مسعود میں تو بالکل بھی نہیں ہے، نہ ہی اسٹیپ اپ میں ہے، تو وہ والے ٹاپکس آپ کو ڈیویڈسن میں ملیں گے، لیکن کچھ ایسے ٹاپکس ہیں جو کہ ڈیویڈسن میں بھی اویلیبل نہیں ہے، تو وہ ہم نے اپنے ٹیچرس کی سلائڈ سے کیے تھے۔ اور باقی جو ہے جو پریپلیٹر کے لیکچر نوٹس ہیں وہ اس میں بہت اچھے گیون ہیں، آپ وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہو، لیکن یہ کہ اگر آپ یہ ڈیویڈسن سے چیپٹر ایک بار اچھی طریقے سے کر لو تو یہ آپ کا آلموسٹ وہاں سے کور ہو جائے گا۔ لائک سوریاسس کا ٹاپک ہے، بیکٹیریل، فنگل، وائرل انفیکشن جتنے بھی ہیں وہ سارے اس میں گیون ہیں۔ اس کے علاوہ ڈرگ ریئیکشن جو بھی ہیں اور ڈفرینٹ جو سسٹمک ڈیزیزز میں اسکن میں مینیفیسٹیشن کیا کیا ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں کسی اور بک میں اویلیبل نہیں ہے، تو یہ ڈیویڈسن میں ہے، تو آپ یہ اس سے کور کر سکتے ہو۔ لیکچرز جو ڈرماٹولوجی کے لیے وہ پریپلیٹر کے ہی اچھے ہیں، اگر آپ اس سے دیکھنا چاہتے ہو تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہو۔ نیکسٹ آئی تھنک سو ختم ہو گیا۔ جی بس یہی کچھ تھا۔ ڈاکٹر صاحب ایک سوال ہے کہ ہاؤ ٹو اپروچ اینڈ پریپیئر فار آسکی اور لنگ کیسے سبجیکٹ ہو؟ آسپی کے لیے تو ایسے ہے کہ ڈفرینٹ بکس اویلیبل ہیں جو آسپی اسٹیشن کے لیے، موسٹلی ہم لوگ تو وہ والے آسپی اسٹیشن کرتے جو ہمارے پریویسلی ہمارے پاس PDF بنے ہوئے ہیں جو ہمارے پریویسلی آتے ہیں، تو ہم اس سے کر لیتے ہیں، یا پھر کچھ آسپیز کی بکس لائک ڈوگرس کی جو آسپی کی بک ہے وہ بہت اچھی ہے، اس میں پکچرز وغیرہ اویلیبل ہیں اور اسی طرح کی سینیریوز آتے ہیں، وہی پکچرز ایکس ریز وغیرہ پڑی ہوتی ہیں۔ اسی طرح جو ہمارے میڈیسن کے ہیں تو میڈیسن کی بھی ڈفرینٹ پکچرز آتی ہیں، یا پھر کوئی سینیریو ہوتا ہے تو وہ بھی ہماری جو ہے وہ جو پریویس آسپیز تھی اس میں سے ہمیں ایک ہیلپ مل جاتی ہے نا کہ یہ ٹاپک زیادہ امپورٹنٹ ہے، یہ والے آ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو شارٹ کیسز ہمارے اس میں آتے ہیں وہ ڈفرینٹ ایگزامینیشنز آتی ہے، لائک ایگزامن دا پریکارڈیم، تو وہ تو ہم لوگ پریکٹس کرتے تھے۔ پریکٹس یہ ہے کہ آپ لوگ جا کے کوئی آپ کو پہلے پریکٹس آپ نے ویڈیو دیکھی، کچھ لوگ جی کی میڈیسن کو پریفر کرتے ہیں، کچھ میکلیاڈ کی ویڈیوز کو پریفر کرتے ہیں، تو میں نے میکلیاڈ کی ویڈیوز دیکھی تھی، اس کے بعد پھر ہم لوگ بس پریکٹس کرتے تھے اور پھر ہماری جو ہے وہ اس میں آ جاتی تھی۔ آسپی میں ایک اسٹیشن جو بھی JVP کا لائک اسٹیشن آیا ہے، آپ اس پہ JVP میں کرو، تو یہ ساری چیزیں ہم نے ویڈیو سے دیکھ کے پریکٹس کیا تھا۔ اور اس طرح جو لانگ کیس ہے، لانگ کیس کے لیے یہ ہے کہ آپ کو فل اس سے پہلے پریکٹس یہ ہے کہ آپ لوگ وارڈ میں جاؤ، پہلے ہسٹری لو، فل ایگزامینیشن کرو اور اپنا کیس کسی کو پریزنٹ کرو، لائک کوئی آپ کا کوئی سینئر، کوئی ٹیچر ہے، کوئی SPR ہے، کوئی اسسٹنٹ پروفیسر تو خاص اتنا اویلیبل نہیں ہوتے، کوئی سینئر آپ کے TMOs ہے جن کو زیادہ پتہ ہے، آپ ان کو پریزنٹ کرو، تو وہ آپ کی مسٹیکس وغیرہ نکالتے ہیں کہ اچھا آپ کی اپروچ کس طرح تھی، آپ نے ڈفرینشیل ڈائگنوسس صحیح بنائی ہے کہ نہیں، آپ اس کے لیے کیا کیا انویسٹیگیشن کرو گے، کیا کیا ٹریٹمنٹ کرو گے، تو آپ اس طریقے سے پریکٹس سے آتا ہے۔ اور جب تک آپ کا مطلب یہ ہے کہ اسٹارٹ آف دا سیشن پہ اتنا فائدہ بھی نہیں ہوتا کیونکہ ہمیں اتنی نالج نہیں ہوتی، جب آپ لوگوں کو اپنے میڈیسن میں ابھی آپ کا ہیماٹولوجی چل رہا ہے، آپ نے فل ہیماٹولوجی کور کر لیا، آپ نے اس میں ایک لیوکیمیا کا ٹاپک پڑھا، آپ وارڈ میں جاؤ، آپ دیکھو لیوکیمیا کا پیشنٹ وہاں پہ ہے، تو آپ اس میں جا کے اس سے ہسٹری لو، اس کے ڈفرینشیل بناؤ اور کسی کو پریزنٹ کرو، تو اس طرح لانگ کیس کے لیے پریپریشن کرنا زیادہ ایزی ہے ایز کمپیئر ٹو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بس لاسٹ میں سب کچھ ہو جاتا ہے، لیکن اگر جب تک آپ نے خود پہلے سے ہسٹری نہیں لی، ایگزامینیشن نہیں کی، تو لاسٹ میں مطلب ٹیچر کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ نے سارا سال ویسے ہی ویسٹ کیا ہے۔ تو میں تو خود ایسے کرتی تھی کہ میں جا کے ہسٹری لیتی تھی، ایگزامینیشن کرتی تھی اور میں اپنا کیس کسی کو پریزنٹ کرتی تھی، تو جو بھی اگر اس میں کوئی مسٹیک ہو تو وہ پھر ہمیں بتا دیتے تھے۔ Any other question? اگر کسی کا کوئی اور کوشچن ہے تو کمنٹس میں کائنڈلی ٹائپ کر دیں، وی ول ویٹ فار منٹ۔
اچھا فرحات، جی میں ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گی کہ اوسپی کے لیے جو ہے نا آپ لوگ جو ہمارا بھی فائنل ایئر کا بھی گروپ بنا تھا نا آل میڈیکل کالجز کا، تو ہم نے وہ جوائن کیا تھا، اس نے ہماری بہت زیادہ ہیلپ کی تھی نا ایم سی کیوز میں بھی اور اس طرح. پھر اس میں ڈفرینٹ اوسپی جو اسٹف تھا وہ بھی شیئر ہوتا تھا، تو ڈفرینٹ کالجز کے اوسپی اسٹیشنز اگر آپ کر لو اور پھر اپنا بھی کچھ کر لو اس طرح بکس کی چیزیں نا تو بہت زیادہ ہیلپ کرتی ہے. پھر وہی چیز موسٹلی وہی اسٹیشنز ہوتے ہیں جو کہ ریپیٹ ہوتے ہیں، بس پھر ایک آدھ دو کوشچنس اس طرح اس میں ڈفرینٹ اسپیکٹ سے پوچھے ہوتے ہیں، لیکن وہ ٹاپک بس آپ نے کور کرنا ہوتا ہے نا، تو بہت زیادہ ہیلپ کرتی ہے وہ چیز. تو اس لیے آپ وہ گروپس بھی جوائن کر لو، وہ بہت زیادہ ہیلپ فل ہوتی ہے. اور پھر اس میں جو چیزیں شیئر ہوتی ہے وہ بھی آپ لوگ پڑھا کرو، وہ بہت زیادہ کنسیپٹس بھی کلیئر کرواتے ہیں. اور اس طرح تو اس طرح اور اوسپی پہ اس طرح ہے کہ ہمارا لانگ کیس کنونشنل کا تو اس طرح ہوتا تھا ان کے 90 مارکس ہوتے تھے نا، ہمارے ابھی لانگ کیسز کے 30 مارکس ہو گئے، تو وہ بہت زیادہ ریڈیوس ہو گئے. تو ہمارا جو اوسپی والا وہ ہے نا وہ چنک وہ بہت زیادہ ہے، تو دونوں پہ فوکس کرنا چاہیے، دونوں کے لیے پڑھنا چاہیے. لیکن لانگ کیس ہو جاتا ہے اس طرح کہ آپ نے پورا سال پڑھا ہو تو موسٹلی وہ وائوا ٹائپ ہی ہوتا ہے، کچھ وہ ڈفرینٹ ٹیچرس پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، پروفیسرس پہ کہ وہ کس طرح کا لانگ کیس. وہ کچھ لوگ جو ہے وائوا کو پسند کرتے ہیں، کچھ لوگ ہسٹری ٹیکنگ وہ چیزیں میتھڈ ایگزامینیشن وغیرہ چیک کر لیتے ہیں کہ اچھا ریلیٹیو ایگزامینیشن آپ نے کی ہے تو وہ آپ سے کروا بھی لیتے ہیں اسی وقت. لیکن جو ہمارا اوسپی والا چنک ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، تو اس پہ بھی آپ نے بہت زیادہ فوکس کرنا ہے. صحیح ہے. اور اس کے لیے جیسے قندیل نے بتا دیا ہے کہ نا ڈفرینٹ ویڈیوز گی کی میڈیسن بہت زیادہ اچھی ہے، تو وہ بھی. اور ایک بک ہے حسن اوس کی گائیڈ، وہ بھی اگر آپ لوگ پڑھو تو وہ بالکل گی کی میڈیسن کے ایگزامینیشن پوائنٹس اور وہ اس بک کے بالکل سیم ہی ہے، تو وہ ویڈیوز آپ لوگ دیکھ لو تو وہ بہت زیادہ ہیلپ کرے گی آپ کو. تو بس یہی. تھینک یو. اوکے ڈاکٹر صاحب ہمارا ایک سوال یہ ہے کہ بعض لوگ لانگ بکس پڑھنا چاہتے ہیں. میں نے ایک دو تین دوست ایسے کہہ رہے ہیں کہ مطلب ڈیوڈسن اور بیل اینڈ لاؤ اور اس طرح پرویز اکبر، تو کیا یہ سارے کور ہو سکتے ہیں ایک سال میں؟ نہیں، اس طرح ہے کہ آپ سیشن کے سٹارٹ سے اگر ویسے ہی پڑھنا چاہتے ہو یہ بکس تو آپ پڑھ سکتے ہو، لیکن لاسٹ میں بالکل بھی ریویژن کا ٹائم ہمارے موڈیول سسٹم میں تو بالکل بھی نہیں ہوتا، کیونکہ اتنے موڈیولز ایک بلاک میں انہوں نے جمع کیے ہوتے. فل ایک آبز کا جو سبجیکٹ ہے وہ انہوں نے ایک موڈیول میں ڈال دیا، اس کے ساتھ رینل اور انڈو، یہ بہت زیادہ کورس ہو جاتا ہے، تو وہ ان 3 دنوں میں ریوائز کرنا پھر بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے. تو یہ آپ لوگ ابھی پڑھ سکتے ہو، اس طرح پوائنٹس نوٹ کر سکتے ہو. اگر میں نے تو خود پھر اس کے ساتھ جو عرفان مسعود بک تھی وہ بہت زیادہ اچھی بک ہے، وہ بالکل انہوں نے ڈیوڈسن کا سمرائز فارم لکھا ہوا ہے نا، تو وہ یا اسٹیپ اپ اگر کوئی پڑھنا چاہتا ہے نا تو وہ. لیکن ان چیزوں کو بھی پھر لاسٹ میں جو ریوائز کرنے وہ بہت زیادہ مشکل ہوتے ہیں. پھر میں نے خود اس کے ساتھ بی این بی ویڈیوز وغیرہ دیکھی تھی. اور سرجری کے لیے تو ڈاگر بالکل سفیشینٹ ہے، وہ بس وہ چیزیں آپ دیکھو وارڈ میں سرجریز وغیرہ دیکھو اور بس اپنی ڈاگر کی بک پڑھو. بیل اینڈ لو بالکل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے مجھے لگتا ہے، کیونکہ وہ اس طرح ہے کہ وہ ابھی سیشن کے سٹارٹ سے آپ ایسے ہی اپنے اس کے لیے پڑھنا چاہتے ہو نالج کے لیے، اگر اس میں تھوڑے بہت ایکسٹرا پوائنٹس. لیکن میں نے خود اس کے کچھ ٹاپکس پڑھے تھے اور پھر میں نے ڈاگر کے ساتھ کوریلیٹ کیے تھے، بالکل اس کے جو مین چنک کا اس کے جو مین پوائنٹس تھے نا وہ ڈاگر میں اٹھا کے لکھے تھے. باقی تو اس میں مجھے نہیں لگتا کوئی ایکسٹرا کوئی چیز ہوگی. بیل اینڈ لو تو بالکل پڑھنے والی، اور پھر ریویژن تو بالکل اس سے نہیں ہو سکتی، کیونکہ آخر میں پھر ہمارے پاس بالکل ٹائم نہیں ہوتا ریویژن کے لیے. تو آپ اس طرح کر سکتے. اوکے ڈاکٹر صاحبہ، آپ اگر آخر میں کوئی ایسی اسٹڈی کے حوالے سے کوئی ٹپس دینا چاہتی ہے تو پھر ہم وائنڈ اپ کرتے ہیں. میرا بس مطلب میں ہے یہ کہ مطلب جی میرا مطلب یہ ہے کہ مطلب میڈیسن کے حوالے سے اسپیسیفکلی یا پھر سرجری کے حوالے سے، مطلب کہ ہم کس طرح سے چیزوں کو زیادہ عرصے کے لیے ریٹین کر سکتے ہیں، اگر کوئی ایسی اسٹریٹجی آپ نے یوز کی ہو اور آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہو تو. بس اسٹریٹجی تو یہی ہے کہ بار بار پڑھنا ہے. اور اس طرح فائنل ایئر اس طرح ہے کہ
बिल्कुल गप शप के साथ नहीं हो सकता कि बस बिल्कुल आखिर टाइम में आप लोग पढ़ो और बस आप कहोगे कि हो जाएगा। और ये तो वैसे भी प्रीवियस ईयर्स का बिल्कुल रिपीटिशन है। बहुत ये सारे जो मॉड्यूल्स है ये हमने पिछले ईयर्स में हमने प्रीवियस ईयर्स में कवर किए हुए हैं, तो ये अभी बस उनकी वही रिपीटिशन है ये। लेकिन ये इस तरह इसमें मेनली मैनेजमेंट और इन्वेस्टिगेशंस इन्हीं चीजों पे फोकस किया जाता है ना फाइनल ईयर में। तो उसमें फिर बहुत ज्यादा कंसेप्ट्स और ये चीजें चाहिए होती है ना, एक एक पॉइंट जो है वो मैटर करती है। बहुत माइन्यूट सी चीज होगी, आपको कोई भी आप उसको इतना इम्पोर्टेंट नहीं समझोगे, लेकिन वो बिल्कुल एमसीक्यूज के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट होगी इस तरह। तो इसलिए साल के स्टार्ट से पढ़ना है। लेकिन अब इस तरह भी नहीं कि दिन रात बिल्कुल अब सारी एक्टिविटीज को अवॉइड करो कि बस नहीं फाइनल ईयर है, फाइनल ईयर है, इस तरह नहीं। लेकिन इस तरह बाकी चीजों को भी साथ लेके चलना है। और लेकिन फाइनल ईयर का इस तरह है कि ये टाइम मांगती है, सही है। इसके लिए आपको टाइम निकालना है और आपने सही पढ़ना है। और बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे फिर कुछ नहीं हो सकता। फिर बंदे पे जब टेंशन आती है तो फिर वो इस तरह फ्रूटफुल स्टडी उसकी फिर नहीं होती। और बस यही है कि हाउस जॉब के लिए फिर उसके मार्क्स जो है मैटर करते हैं थोड़े बहुत फाइनल ईयर के। और बस बेस्ट ऑफ लक फॉर योर फाइनल ईयर। जी थैंक यू। डॉक्टर साहब, ये एक और सवाल किसी ने पूछा कि एमसीक्यू सिनेरियो के लिए कोई सजेशंस। अच्छा, एमसीक्यूज इस तरह है कि पहले तो मैंने 10 डॉक्टर स्टार्ट किए हुए थे ना सिनेरियोज उसके। तो कुछ आईएमएम का एक बुक था, वो मेरी फ्रेंड ने मुझे वो दिखाया था कि इसके जो कार्डियो के सिनेरियोज है वो बहुत ज्यादा कंसेप्चुअल होते हैं। लेकिन वो मैंने थोड़े बहुत एमसीक्यूज देखे, लेकिन टाइम बिल्कुल भी नहीं होता। आप चीजें भी रिवाइज करो, याद भी करो, और फिर एमसीक्यूज के लिए टाइम निकालना तो वो बहुत ज्यादा फिर मुश्किल हो जाता है ना। तो इस तरह है कि मैंने फिर 10 डॉक्टर से कुछ र्यूमेटोलॉजी मैंने उसके एमसीक्यूज किए हुए थे। लेकिन बिल्कुल बुक की चीजें थी, सिनेरियोज भी थोड़े बहुत डिफरेंट थे। आपका जो माइंड है वो थोड़ा क्लियर हो जाता है ना। और एमसीक्यूज आप बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करो, क्योंकि इस तरह है कि बुक बंदा जितना भी पढ़े जितना भी याद करे तो उसका माइंड उस चीज को पिक नहीं कर सकता है। जब आप एमसीक्यूज पढ़ो और आप एमसीक्यूज करो तो उससे जितना आपका माइंड क्लियर हो जाता है और आप कहते हो कि अच्छा इसमें ये पॉइंट पिक करना है और यही करना है, तो फिर आपको बहुत हेल्प होती है उससे। सही है, तो आप एमसीक्यूज प्रैक्टिस जरूर किया करो। क्योंकि आखिर में फिर हमने इस तरह था, जो हमारा ग्रुप बना था फाइनल ईयर का, तो हमने फिर बस डिफरेंट प्री प्रॉफ्स के जो एमसीक्यूज थे वही किए थे। और बिल्कुल हमने इस तरह किया था कि जो फोर्थ ईयर में हमारा इस तरह था कि प्री प्रॉफ्स हमने बिल्कुल पेपर के रात किए थे। लेकिन फाइनल ईयर में इस तरह था, हमने 20 डेज पहले ही प्री प्रॉफ सॉल्व करना स्टार्ट किए थे, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा कंसेप्ट्स थे और इस तरह एमसीक्यूज भी थे जो कि सॉल्व नहीं थे, वो हमने खुद सॉल्व करने थे। तो उससे पहले किए थे। और फिर भी जब हम पेपर की रात कर रहे थे तो बहुत ज्यादा डिफिकल्टी हो रही थी हमें, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा चीजें थी जो कि क्लियर नहीं थी उस वक्त भी। तो इस तरह के एमसीक्यूज आप स्टार्ट से ही प्रैक्टिस करो तो फिर आपको एक टॉपिक का अंदाजा हो जाता है, वो मैंने किस एस्पेक्ट से पढ़ना है और किस तरह पढ़ना है। क्योंकि ऐसे अंधाधुंध बंदा टॉपिक पढ़ता रहता है, लेकिन उसको कोई आइडिया नहीं होता कि इससे किस तरह के एमसीक्यूज आ सकते हैं। लेकिन आप जब उस टॉपिक के हवाले से एमसीक्यूज पढ़ो और वो करो प्रैक्टिस, तो फिर आपको पता चल जाता है कि हाँ मैंने ये टॉपिक किस तरह पढ़ना है और किस तरह रिटेन रखना है फिर। जी डॉक्टर साहब, एक और क्वेश्चन है कि स्टेप अप वर्सेस इरफान मसूद, विच वन इज बेटर? डॉक्टर कंदील, डॉक्टर कंदील है। जी, मैंने ये पहले भी मैंने एक्सप्लेन किया है कि ये स्टूडेंट टू स्टूडेंट इनकी चॉइस मतलब डिफरेंट होती है ना। कुछ लोग जो है वो ज़्यादा स्टेप अप को प्रेफर करते हैं, जिनको अगर कंसेप्ट ज़्यादा अच्छे लगते हैं तो वो स्टेप अप पढ़ते हैं। और कुछ लोग जो टू द पॉइंट जो बात है वो इरफान मसूद को फॉलो करते हैं। इरफान मसूद में ये है कि ये जो है डिविजन की जो मेन पॉइंट है ना उसको इसने मोस्टली एक्सप्लेन किया है ना। लेकिन ये है कि आपको बहुत सी चीज़ें इसमें समझ नहीं आएगी कि ये टू द पॉइंट इसने बात की, उसके पीछे कंसेप्ट क्या है। तो उसके लिए आपको फिर जो है या तो आपको वीडियो साथ में देखनी पड़ेंगी लाइक बीएनबी की, या फिर आपको कोई और वीडियोस वगैरह भी देखने की जरूरत हो सकती है। तो इसलिए जो है मतलब मैंने कुछ टॉपिक्स के लिए मैंने इरफान मसूद और कुछ के लिए मैंने स्टेप अप पढ़ी थी। जैसे आप रिस्पिरेटरी वाला टॉपिक देखोगे,
ریاضی والا دیکھو گی تو یہ اسٹیپ اپ میں بہت زیادہ اچھے ایز کمپیئر ٹو جو یہ ہے عرفان مسعود ہے. لیکن ہیماٹولوجی ہو گیا, باقی ریوماٹولوجی ہو گیا, کچھ اور ٹاپکس ہیں جو وہ ہے وہ عرفان مسعود نے بہت اچھے لکھے ہوئے ہیں. تو یہ اسٹوڈنٹ ٹو اسٹوڈنٹ ویری کرتا ہے. آپ جو ہے مطلب ایک دو ٹاپکس کو کمپیئر کر کے دیکھ سکتے ہو, یا پھر آپ ایک دفعہ مطلب تھوڑے ٹاپکس جو عرفان مسعود سے بھی پڑھ کے دیکھ سکتے ہو کہ یہ کون سی زیادہ اچھی ہے, تو آپ اس کو فالو کرو. لیکن یہ کہ ہماری کلاس میں بھی کچھ اسٹوڈنٹس نے عرفان مسعود فالو کیا, تو کچھ اسٹوڈنٹ نے اسٹارٹ سے ہی اسٹیپ اپ فالو کیا تھا. لیکن اسٹیپ اپ مجھے زیادہ خود اچھی لگتی ہے کیونکہ وہ ایک زیادہ اسٹینڈرڈ بک ہے ایز کمپیئر ٹو عرفان مسعود. اس کی چیزیں مطلب غلط نہیں ہو سکتی, اور مجھے اس لیے اسٹیپ اپ زیادہ اچھی لگتی تھی. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ ایک آخری سوال ہم لیتے ہیں, اس کے بعد ہم پھر وائنڈ اپ کریں گے. یہ کسی اور نے سوال پوچھا ہے کہ آپ اسکن ٹیچرز ورسس عرفان مسعود. اچھا یہ آپس کے لیے جو ہے 10 ٹیچرز عرفان مسعود دونوں میں نے پڑھے ہوئے تھے. تو 10 ٹیچرز کا میں نے پہلے ہی بتا دیا کہ وہ بالکل سمرائز فارم جو ہے عرفان مسعود میں بالکل بلٹ فارم میں وہ پوائنٹس لکھ کے ہوتے ہیں, باقی اس میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے. صحیح ہے, آپ 10 ٹیچر پڑھو پھر آپ عرفان مسعود کو ریویو کرو تو آپ کو یاد کرنے میں آسانی جو ہوگی, پھر آپ عرفان مسعود سے یاد کر لو کیونکہ اس میں بالکل پوائنٹس کے فارم میں لکھے ہوئے ہیں نا, تو پھر وہ آپ کو ایزی ہوتی ہے. باقی ان دونوں میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے. صحیح ہے. جی جی. ڈاکٹر شگفتہ, اگر آپ کی کوئی اینڈنگ ریمارکس ہو تو آپ دے سکتی ہیں. بس ایز سچ تو کوئی نہیں, بس بیسٹ آف لک فار یور فائنل ایئر, اور ہمارے لیے بھی دعا کرے کہ ہمارا رزلٹ اچھا ہے, اور بس جی جی تھینک یو. ضرور. جی اور اگر اور کوئی کوشچنس ہو تو نیکسٹ اس کے لیے بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. جی, اینڈ اگر کوئی سوال آئے تو میں بتا دوں گا. ڈاکٹر قندیل, جی اگر آپ کی کوئی اینڈنگ ریمارکس ہو تو آپ دے سکتی ہیں. میں بس یہی کہوں گی کہ اسٹارٹ آف دا سیشن سے اسٹڈی اسٹارٹ کریں, بے شک تھوڑا پڑھیں لیکن اچھا پڑھیں جو آپ کو فیوچر میں بھی ہیلپ کرے گا. اور کسی نے پوچھا تھا کہ لانگ بکس جو ہے اس کا کوئی فائدہ ہے, تو میرے خیال میں ابھی تو آپ کو ایگزام پوائنٹ آف ویو سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا, لیکن لانگ ٹرم کے لیے آپ کو پھر تھوڑا لائک ڈیوڈسن آپ کو فائدہ دے سکتی ہے. بیلی اینڈ لو اس کا مجھے اتنا خود بھی آئیڈیا نہیں, میں نے بہت زیادہ نہیں پڑھی تھی, لیکن ڈیوڈسن آپ کو لانگ ٹرم کے لیے پھر مطلب جب آپ لوگ آگے جاؤ گے, جب آپ اپنا پارٹ 1 کوئی میڈیسن میں جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے وہ اچھی ہے. لیکن ابھی ایگزام پوائنٹ آف ویو سے وہ آپ کو زیادہ فائدہ نہیں دے گی کیونکہ آپ اس کو بالکل اویئر نہیں کر سکو گے. اور بس میں یہی کہوں گی کہ آپ لوگ محنت کریں اور بس سب اچھے ڈاکٹر بنیں. اور بس یہ چیز صرف نہیں ہوتی کہ آپ کے مارکس اچھے آ جائیں گے, یہ ہوگا یہ کہ جو آپ اچھا پڑھو گے وہ آپ کو فیوچر میں بھی ہیلپ کرے گا. جی, بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا کہ آپ لوگوں نے ہمیں ٹائم دیا اور ہمیں گائیڈ کیا. میں بہت مشکور ہوں آپ دونوں کا. اور یہ کہ کچھ ٹیکنیکل ایشوز آئے تھے, اس کے لیے ایم ایکسٹریملی سوری. میں نے بہت کوشش کیا کہ جتنا جلد ہو سکے میں اس کو ٹھیک کروں, لیکن پرابلم یہ سے ادھر نیٹ کا کنیکٹیوٹی کا ایشو ساتھ میں آ رہا تھا مجھے, تو یہ مختلف پرابلمس تھے, اس لیے ایم ایکسٹریملی سوری. اور اگین آئی ایم ایکسٹریملی تھینک یو ٹو بوتھ آف یو. اور باقی آڈینس کے لیے کہ ماڈیولر میڈیکل سرکل کی ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو اچھے سے اچھے طریقے سے گائیڈ کریں, اور جتنا ہم سے ہو سکے کورس ڈسٹریبیوشن ہو یا پری پراپس ہو, جو بھی چیزیں ہو کیا وہ آپ لوگوں کو مہیا کر سکیں. تو ہمارے ساتھ رہیے, ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور ہمارے اسپیکرس کو اسپیشلی بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. رمضان ہے. تھینک یو. اللہ حافظ.